ارے समझ में भाई नहीं आप आते। क्या चाहते हो, हम क्या बोल दें, क्या बोलते हैं हम, आप क्या चाहते हो, क्या बोले हम? मैं कह आप फतवा बताइए, अगर कोई ये बोलता है कि अल्लाह ताला जगह से पाक नहीं है तो उस पर क्या फतवा लगेगा, बस इतने ही हम जानना उस है। पर कोई फतवा नहीं लगाएंगे, हम पूछेंगे कि वो जगह से उसकी क्या मुराद है। क्यों भाई, जगह मतलब तो होता है कि एक महदूद चीज जिसकी क्रिएटेड चीज ये होता है, तो आप फतवा कैसे नहीं जगह लगाएंगे? हम उससे पूछेंगे ना भाई, किसी जगह, एक जगह का मतलब होता है, जगह का क्या मतलब होता है, वो उससे क्या मुराद ले रहा है वो हम पूछेंगे ना। अगर कोई कह रहा है अल्लाह ताला जगह से पाक है, तो क्या उसका ये मतलब वो ले रहा है कि अल्लाह ताला कहीं नहीं है? भाई जगह का मतलब होता है मकान, नहीं, उसके तो लिए जो तो कह रहा है अल्लाह यूज किया ताला जाता जगह है, से पाक एग्जिस्ट है, टर्म यूज किया जाता है ना, कहीं है या नहीं उसके लिए तो यूज हाँ, एग्जिस्ट टर्म किया तो ये यूज किया मुराद नहीं जाता ले है। रहा है ना वो कि अल्लाह ताला कहीं नहीं है। क्या वो नहीं, ये वो कह रहा है कि मुराद क्यों अल्लाह लेगा, ताला ऊपर नहीं अल्लाह है? ताला तो है ना अगर वो भाई। ये, क्या भाई, क्या वो ये कह रहा है कि अल्लाह ताला है, वो ये मान रहा है ना कि अल्लाह ताला है, क्या वो ये हाँ, कह रहा वो है कि तो अल्लाह मानेगा ताला ना, ऑफ ऊपर नहीं कोर्स। है? क्या वो ये कह रहा है कि अल्लाह ताला ऊपर नहीं है? जगह से ऊपर पाक जो कह रहा है, क्या वो ये कहना चाह रहा है कि अल्लाह ताला ऊपर नहीं है? ऊपर से क्या मुराद है, एग्जैक्टली ऊपर बैठा हुआ है ऐसा मुराद है आपका? बैठा तो मैंने अभी नहीं कहा कहीं पर भी, मैंने कहा कि अल्लाह ताला ऊपर है। क्या वो जगह से पाक का ये मतलब ले रहा है कि अल्लाह ऊपर नहीं है? अल्लाह ताला लामका है, अल्लाह कहाँ है? लामका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये पूछा कि अल्लाह कहाँ है, तो अल्लाह के रसूल को क्या जवाब दिया गया? बताइए आप। वो जवाब जो रसूल, आपको नहीं पता है? उस फलसफे वाला पता है। अल्लाह के रसूल को जवाब दिया गया कि अल्लाह ताला ऊपर है। जो जवाब रसूलुल्लाह को दिया गया वो जवाब सही था या गलत था? कौन सी हदीस है मुझे पता नहीं, लेकिन ये जैद भाई वो हदीस लगा दें इनको, सलफ ने इनको हदीस, सलफ इतने ने इस बड़े तरह से मसले नहीं में समझा है आपको जो सबसे उसको। बुनियादी हदीस है, जी इस मसले में जो इतनी बुनियादी हदीस है, वो हदीस आपको नहीं पता है। जैद भाई वो हदीस लगा दें। बस एक मिनट। हाईने उसको हाईनेस अल्लाह के के टर्म में बोला रसूल होगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जारिया से पूछा अईन अल्लाह, उसने कहा हुआ फिस समा, अल्लाह ताला ऊपर है, बुलंदी पर है। तो जब तो अल्लाह के बुलंदी कहा रसूल ना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो बुलंदी जवाब, मतलब ये डायरेक्शन कैसे हो गया? बुलंदी समा का मतलब मतलब उलू क्या की होता है? बात हो रही है ना, उलू की बात तो हो आप रही है ना मानते हैं कि यहाँ। अल्लाह ताला उलू में है? अल्लाह ताला उलू में है, आप मानते हैं अल्लाह ताला ऊपर है? तो वही तो मैं बोल रहा हूँ, उलू और ऊपर में क्या फर्क है भाई? उलू ही का तर्जमा होता है ऊपर। आप उलू में मतलब ये समझ रहे हैं कि अल्लाह ताला एक अपनी जात के साथ बैठा, अर्श पर बैठा हुआ है, आप ये समझ रहे हैं उलू का मैं तो मतलब? नहीं, बोला ही गलत नहीं है। बैठा हुआ, ये आप अपनी बातें हमारी तरफ मत मंसूब करें, आप अपनी बातें हमारी तरफ नहीं मंसूब करें। मैंने जो बात कही, मैंने कहा अल्लाह ताला ऊपर है, मैंने सही कहा कि गलत कहा? ऊपर का है तो गलत का है। तो जो और ऊपर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कहा गया वो गलत जवाब था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊपर थोड़ी कहा था, फिर वो तो समा का अरबी में मतलब कहा क्या था ना होता है? भाई। वो तो अच्छा, आप तो फिर लिटरल समा का मीनिंग ले रहे मतलब, हैं ना, अच्छा आप अरबी में लिटरल क्या मीनिंग कहा ले था? रहे हैं ना, एक मिनट, लिटरल अरबी में मीनिंग क्या क्यों कहा ले गया रहे था हैं? रसूलुल्लाह? मैं कह रहा हूँ लिटरल अरे मीनिंग भाई क्यों ले रहे हैं अरबी आप? में तो फिर समा कहा गया, तो फिर समा का क्या मतलब होता है? चलिए अरे मेरा, फौक मैं वाली ऊपर है नसूस मतलब ले आइए गलत है। जैद भाई, बस सरफराज एक भाई, सेकंड। बेस्ट फौक तावील वाली देंगे ना नसूस भाई। ले आए, फौक वाली नसूस ले आए, जान दे फिर समा वाली, इनको नहीं समझ में अब आएगा। इसका मतलब ये थोड़ी हो जैद भाई जाएगा लगा कि दें। अल्लाह ताला जगह पर है। अरे भाई एक सीधा सा सवाल आपसे किया, आप इलाव जितना घुमा रहे हैं। रसूलुल्लाह से एक सवाल किया गया, रसूलुल्लाह को जवाब दिया गया अल्लाह ताला ऊपर है, फिर समा बुलंदी पर है कहा गया। फिर समा, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया अमीन तो मन फिस समा, कि जो आसमानों के ऊपर है। तो अगर मैं ये अकीदा रखता हूं अल्लाह ताला आसमानों के ऊपर है, मैं और डिटेल से बता देता हूं। आसमान है, आसमान हाँ, के तो ऊपर अल्लाह ताला का अर्श आप है, अर्श जात के के साथ ऊपर मानते अल्लाह है। हैं, जात के साथ हाँ, मानते हैं, जात के साथ, किसके साथ? अल्लाह की मैं जात वो के साथ। बोलूंगा, हम अल्लाह ताला के लिए, हम पहले बता चुके हैं अल्लाह ताला अजीम है। अल्लाह ताला की ताजीम का तकाजा यह है कि अल्लाह ताला के लिए वही लफ्ज इस्तेमाल किए जाएं जो कुरान और हदीस में है, अल्लाह ताला की सिफत को बयान करने के लिए। तो अगर आप जिहद जात से के आप क्या साथ नहीं मुराद बोल रहे लेते हैं हैं तो मुझे मुझे नहीं प्रॉब्लम पता। नहीं है, अगर मैं जात के जिहद, साथ नहीं आप बोल रहे हैं तो आपके प्रॉब्लम यहाँ, नहीं मुझे। हाँ, जिहद बोल अगर रहे हैं आप या अल्लाह जात बोल रहे हैं, क्या जाति अल्लाह की जात के साथ, एसेंस के साथ अगर नहीं बोल रहे हैं तो मुझे प्रॉब्लम नहीं है। क्या मतलब? नहीं मैं समझा, अल्लाह जात के साथ मतलब क्या होता है? मतलब ये जो अगर कहा अल्लाह गया, अपनी अल्लाह एसेंस ताला के ने साथ भाई, मौजूद है ऊपर, एसेंस के साथ। मैं समझ ही नहीं रहा हूं कि आप बोलना क्या चाह रहे हैं। मैं ये पूछ रहा हूं कि जब ये पूछा जाएगा अल्लाह ताला कहाँ है, तो उसका जवाब क्या दिया जाएगा? ला मका दूंगा मैं।
क्योंकि आजकल ला बहुत मकान, ज्यादा भाई अल्लाह के फितनों का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमाना को है, जो कोई जवाब कुछ दिया भी गया वो समझ जवाब सकता है। गलत है। अल्लाह के रसूल को जो जवाब दिया गया वो जवाब गलत है। नहीं नहीं, सामने वाला कुछ और समझ सकता है। आज के जमाने में ना बहुत सारे विदती लोग भरे हैं। सामने वाला कुछ और, अरे भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो जवाब दिया गया वो जवाब गलत दिया गया था कि उससे कोई कुछ और समझ लेगा। कुरान और हदीस में अल रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है। कुरान मजीद में कहा गया है कि आमीन तुम मन फिस समा, क्या तुम अपने आप को मामून समझते हो जो आसमानों के ऊपर है। ये देखिए ये हदीस है हजरत ये हदीस मुआविया तो मैं इब्न जानता हकम हूँ। की। तो ये हाँ तो लड़की बोल रही है ना, आप तो बोल रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊपर है। रसूलुल्लाह को जो जवाब दिया गया, मैं ये बोल रहा हाँ हूं, तो ऐसा लड़की बोल बोलिए, रही है ठीक तो है लड़की ने गलत ठीक है। जवाब दिया था। जब पर रसूलुल्लाह ने सवाल किया ऐन अल्लाह, पहले ये इस बात ये हदीस को बताइए ऐन अल्लाह पूछना सही है? आप कह रहे हैं कि जहत नहीं है अल्लाह ताला की, तो ऐन अल्लाह पूछना सही है जब जहत ही नहीं है? आप कह रहे हैं आपके हिसाब से कि किसी भी जहत में अल्लाह ताला नहीं है और जहत बोलना ही गलत है अल्लाह ताला के लिए, तो ऐन अल्लाह पूछना सही है कि नहीं सही है? पहली बात ये बताइए कि इस हदीस को कितने मुहद्दिसीन ने मुहद्दिसीन बोल रहा हूँ, कितने थियोलॉजियन ने इसलिए यूज किया है कि अल्लाह ताला ऊपर है, डायरेक्शन में है। इस हदीस को कितने थियोलॉजियन ने, कलाम के स्कॉलर्स ने यूज किया है? भाई हमारे पास हदीस साफ है। अहले कलाम ने क्या, शारिहीन हदीस ने इसका माना यही बयान किया है कि अल्लाह ताला ऊपर है और उसकी दलील में ही हदीस पेश की गई है। ऊपर से मतलब यहाँ हाइनेस है, उलू है अल्लाह का, हाइनेस। इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह हाइनेस का ताला जात मतलब के क्या, साथ मौजूद यहां है। पर अल्लाह ताला की सिफत की नहीं, अल्लाह ताला की जात के बारे में सवाल हुआ था। सवाल क्या है? ऐन अल्लाह, ऐन अल्लाह, ऐन से सवाल हुआ था, अल्लाह ताला कहाँ है? और सलफ ने ऐसा नहीं समझा ना इसे, ये तो आप समझ रहे कौन हैं से ना सलफ भाई। की बात कर रहे हो भाई? किस सलफ ने तो ये नहीं कौन से समझा? सलफ ने इसे समझा इस तरह, आप बताइए ना। भाई मैं आपको सहाबा के हवाले दे दूं, सहाबा को सलफ मानते कि नहीं मानते हैं आप? दीजिए कुछ। हाँ, सहाबा को आप सलफ मानते हैं कि नहीं मानते हैं? एक मिनट, आपके ऑफ कोर्स सहाबा के हवाले आपके मानेंगे। सामने लगा देता हूं मैं। हजरत हजरत जैनब अपनी सौकनों से कहा करती थी, हजरत जैनब सलफ है कि नहीं सलफ है? हजरत जैनब सलफ अपनी सौकनों से कहा करती थी कि तुम ज़व्वजकुन्ना अहाली कुन्ना, तुम्हारा निकाह तुम्हारे घर वालों ने कराया। हाँ अच्छा, स्क्रीन पर ही मौजूद है। हजरत जैनब कहा करती थी ज़व्वजकुन्ना अहाली कुन्ना, तुम्हारा निकाह तुम्हारे घर वालों ने कराया है। वज़व्वजनी अल्लाहु तआला मिन फौक़ि सब'i समावात, और मेरा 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 निकाह अल्लाह ताला ने 7 आसमानों के ऊपर से कराया है। यहाँ हजरत जैनब है, क्या ये सलफ नहीं है हमारी? भाई इसका लिटरल मीनिंग आप क्यों ले रहे हैं? आप तो इंग्लिश में अरे लिटरल ट्रांसलेट करके मीनिंग, उसका लिटरल अल्लाह के मीनिंग ले बंदे रहे हैं किसी ना। भी लफ्ज का लिटरली मीनिंग लिया जाता है। जब इसी ये में कह कैसे रही ले है कि लेंगे? अल्लाह ताला जो 7 आसमानों ambiguous के होगा उसका ऊपर कैसे है, लिटरल लेंगे? इसमें इसका मीनिंग ये कैसे होगा कि अल्लाह ताला 7 आसमानों के ऊपर नहीं है? मतलब एक लफ्ज का लिटरल मीनिंग उसके बरखिलाफ होगा। यहाँ हजरत जैनब कह रही है अल्लाह ताला 7 आसमानों के ऊपर है और 7 आसमानों के ऊपर से मेरा निकाह कराया। और कौन सी उनका मीनिंग मतलब इसकी प्लेस निकल नहीं था, सकती है? उनका मतलब प्लेस नहीं था, प्लेस नहीं था इसमें, कहीं प्लेस भी नहीं था? एक्सप्लिसिटली लिखा नहीं है प्लेस। अरे भाई प्लेस की जगह। बात ही नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं अल्लाह ताला कहाँ है? अल्लाह ताला 7 आसमानों के ऊपर है। आप ये प्लेस, मकान, जेहत सब छोड़िए, अल्लाह ताला कहाँ है इसका सादा सा जवाब है कि अल्लाह ताला आसमानों के ऊपर है। कुरान भी ये ना जवाब दे रहा है, अल्लाह हदीस ताला भी के आपको ऊपर कोई जगह है, मैंने ना अल्लाह आपके ताला के सामने नीचे कोई जगह है। मैंने आपके सामने कुरान की आयत पेश की, सूरह मुल्क की आयत है। अल्लाह ताला फरमाता है आमीन तुम मनफिस समाई यख्सिफा बिकुमुल अर्ज़, क्या तुमने अपने आप को मामून समझ लिया है उस अल्लाह ताला से जो आसमानों के ऊपर है कि वो तुमको जमीन में न धसा दे? कुरान की आयत है। मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पेश की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा आइन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? आइन अल्लाह पूछने का मतलब ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मान रहे कि अल्लाह ताला एक जहत में, वरना ये सवाल ही नहीं होता। तो आप जो कह रहे हैं कि जहत नहीं होनी चाहिए, आइन अल्लाह सवाल से ही आपके इस दावे की नफी हो गई। फिर उस जारिया ने, उस लौंडी ने जवाब ये दिया अल्लाह ताला आसमानों के ऊपर है। अल्लाह के रसूल की भी एक हदीस, हदीस भी अल्लाह ये के भी रसूल है, की आप हदीस भी आ सुनिए। गई। आपने सलफ, एक मिनट भाई, आपने सलफ की बात की, मैंने हजरत जैनब का हवाला दे दिया। अब हाँ मैं ठीक है, आपसे आप कह सुन रहा हूँ लीजिए, कुरान आप और सुन हदीस में लीजिए। ये बताओ कि अल्लाह ताला ये कहा गया कि ला मकां है अल्लाह ताला? कोई कुरान की आयत आप पेश करो आप जिसमें ये कहा गया बताइए अल्लाह ला एक, मकां है। कोई हदीस पेश करो जिसमें कहा गया अल्लाह ला मकां है, ये पेश करो आप। या सहाबा में से किसी को पेश करो जिसने कहा कि अल्लाह ताला ला मकां है। चलो एक तीनों में हदीस से है कोई एक पेश जिसमें, करो। सुन लीजिए, एक हदीस है जिसमें ये है कि अल्लाह ताला के ना कोई ऊपर है ना अल्लाह ताला कोई नीचे है, ऐसा कुछ है। अल्लाह ताला जाहिर है, अल्लाह ताला ही बातिन है। आप जानते हैं हदीस? आप पेश करिए भाई, आप दलील आप देंगे ना? बुखारी की है तो मुझे दलील लगा आप आप जानते दलील होंगे। आप देंगे, दलील आप देंगे। उसमें यह ला मकां है, उसमें ये हदीस के अंदर ये कि अल्लाह ला मकां है। लेकिन उसमें यह है कि अल्लाह ताला के ऊपर आपने कोई नहीं नहीं है और नहीं अल्लाह नहीं ताला के देखो, नीचे कोई नहीं मैंने है। कहा
عین اللہ سوال ہے، میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر ہے، میں نے قرآن سے پیش کی دلیل، حدیث سے دلیل پیش کی، اگر صحابی کا اوپر قول سے پیش مطلب کیا. اگر آپ آپ ایسنس کے کہہ ساتھ رہے لے ہیں رہے ہیں، آپ ذات کے کہہ ساتھ رہے لے رہے ہیں ہیں، عین اللہ، آپ کہہ رہے ہیں عین اللہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ لا مکاں ہے. یہ لا مکاں والا لفظ یا تو قرآن میں دکھائیے، یا تو حدیث میں دکھائیے، یا تو صحابی کے قول میں دکھائیے. اس ٹائم اتنا فتنہ نہیں تھا، اور جب فتنہ شروع ہوا ہے جیسے امام ابو حنیفہ کے دور سے شروع ہو گیا تو انہوں نے ڈیفینڈ بھی کیا ہے، اور ان کا یہ الوصیہ ان یہاں کی وہاں بک مت ہے شاید. جائیے، میں نے کیا کہا، سوال ہے عین اللہ، میں نے جواب دیا اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر ہے، میں نے قرآن سے دلیل دے دی، حدیث سے دلیل دے دی، صحابی کا قول پیش کر دیا. آپ نے کہا اللہ تعالیٰ لا مکان ہے، یا تو آپ قرآن سے دلیل دیں، یا تو حدیث سے دلیل دیں، یا تو صحابی کا قول پیش کر دیں، یا یہ تسلیم کر لیں کہ لا مکان کا لفظ نہ قرآن میں آیا ہے، نہ حدیث میں آیا، نہ صحابی کا کوئی قول ہے اس بارے میں. یہ تسلیم کر جو لیں، یہ پھر بات آگے بڑھائیں گے. اللہ تعالیٰ ابو دا تھرون یا ہیون جو بھی جتنے بھی ورس ہیں، ان ورس کو میں تسلیم کرتا ہوں، ایکسپٹ کرتا ہوں وداؤٹ ان کے لٹرل میننگ کے ساتھ. یہ آپ اس کا لٹرل میننگ مت لیجیے گا، جیسے آیا ہے ویسے مان لیں گے، پر لٹرل میننگ نہیں لیں گے ہم اس کا کہ ایگزیکٹلی جیسا اوپر آیا ہے، ہے ویسا ڈائریکشن میں ہے. ماننے کا مطلب لٹرل میننگ کیا ہوتا ہے؟ ایک لفظ کا ایک ظاہری معنی ہوتا ہے. قرآن و حدیث میں کوئی بھی لفظ آئے گا تو اس کا ظاہری ہی معنی مراد لیا جائے گا، جب تک ظاہری معنی مراد لینے سے کے خلاف کوئی بات نہ آ جائے. تو ظاہری معنی اللہ تعالیٰ کا ہے، اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر ہے، جو اس کا ظاہری معنی ہے وہی مراد رسول لیا اللہ جائے گا. صلی اللہ علیہ وسلم آپ اگر فرما یہ رہے ہیں کہہ کہ رہے اللہ ہیں تعالیٰ آپ کے اگر اوپر یہ کہہ کوئی رہے ہیں نہیں، کہ نیچے کوئی ظاہری نہیں، معنی اور آپ مراد بول نہیں رہے ہیں لینا، اوپر ہے. جب کوئی لفظ قرآن و حدیث کے اندر آتا ہے تو جو اس زبان میں اس کا ظاہری معنی ہوتا ہے وہی ظاہری معنی مراد لیا جاتا ہے، جب تک ظاہری معنی مراد لینے کے لیے کوئی رکاوٹ، کوئی معنی نہ موجود ہو. تو ایک قرآن و رکاوٹ حدیث ہے، میں جو لفظ آیا ایک صحابہ نے اس کا رکاوٹ ہے. ظاہری معنی مراد لیا بھائی. قرآن و جب حدیث آپ میں جو ہاتھ لفظ کا آیا ابھی ید کا صحابہ مطلب کا بھی ہاتھ آپ کو لیتے ہیں، جب آپ ید کا ہاں مطلب ہاتھ لیتے ہیں تو وہاں رکاوٹ تو آتی ہے، پھر وہاں کیوں یہ نہیں آپ آتی، نہیں کوئی کیوں نہیں آتی؟ رکاوٹ آتی ہے، نہیں رکاوٹ ہاتھ تو آتی ہے. اس کا ہمارا بھی ہے، جواب ہم جب ید پر بات کریں گے تب دیں گے. فی ہاتھ الحال تو آپ یہ ہمارا بھی ہے. تسلیم کر لیں، نہیں دیکھیے نہیں بلا آپ وجہ آپ بات آگے بڑھا رہے ہیں. نہیں فی نہیں آپ الحال آپ یہ بتائیے نا یار، تسلیم کر لیں کہ جو لا آپ نے مکان بولا کا لفظ رکاوٹ آپ نے آنی چاہیے، بولا تو اب میں ہے، نے نہیں نہیں وہ رکاوٹ آپ کریٹ ادھر کر ادھر لیا. بھاگ رہے ہیں، وہ آپ ادھر نہیں ادھر نہیں بھاگ اب رہے آپ ہیں. بھاگ پہلے رہے ہیں، آپ اب یہ آپ نے بول دیں، غلط چیز ایکسپٹ پہلے کر لیا. آپ یہ بول دیں کہ میں نے جو جواب دیا میں نے قرآن سے حدیث سے صحابی کا قول ثابت کر دیا، تینوں بتا دیا تو آپ میں کو. تو بول رہا ہوں آپ میں کہہ رہے اس لا ٹیکسٹ مکان کو ہے، تو افرم کروں لا گا، مکان میں اس لفظ ٹیکسٹ کو قرآن میں افرم یا کروں گا اس حدیث کی میں یا لٹرل صحابی میننگ کے کے قول میں بنا. دیا. یہ فضول بات کر رہے ہیں آپ. میں ید والی بات کروں گا بعد میں. ابھی جی آپ ایک پوائنٹ پر بات ہوئی نا، سوال تھا عین اللہ، اللہ کہاں ہے. ہم نے کہا اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر ہے، ہم نے قرآن سے حدیث سے صحابی قول سے دلیل دے دی. آپ کہتے ہیں لا مکان ہے، تو یہ لا مکان لفظ دکھائیے نا، قرآن میں لا مکان کہاں آیا ہے، حدیث میں لا مکان کہاں آیا ہے، یا صحابی کا کوئی قول ہے کہ اللہ تعالیٰ لا مکان اللہ ہے. کے کیا اوپر ہے کوئی نہیں ہے، قرآن اللہ میں کے کہ نیچے نہیں ہے؟ کوئی نہیں ہے، یہ بھی ماننا پڑے گا. کیا اللہ کے لا اوپر کوئی نہیں ہے مکان؟ اور اللہ ارے کے نیچے بھیا کوئی ابھی ہم نہیں ہے. ابھی آپ سے اس کی دلیل ہم مانگیں گے کہ اللہ کے اوپر اللہ کے ہاں نیچے کوئی نہیں، جو تو آپ کہہ رہے ہیں یہ آپ سے مانگیں یہی گے. دلیل ہے نا پہلے بھائی اس آپ کی. یہ تسلیم کر لیں، پہلے آپ یہ تسلیم کر لیں کہ لا مکان جو تعبیر آپ استعمال کر رہے ہیں یہ قرآن حدیث یا صحابی کا قول نہیں ہے. اس کو پہلے تسلیم کر لیں کہ لا مکان یہ لفظ نہ قرآن میں آیا نہ حدیث میں آیا نہ کسی صحابی کا قول ہے. بھائی یا تو دلیل دے دو یا تو مان لو کہ دلیل نہیں ہے، دونوں سے ایک چیز یا کرنی تو ہوگی نا. بتا دو کہ لا دلیل مکان دے کہاں دو، آیا ہے، یا تو مان لو کہ نہیں آیا لا مکان. ہاں ٹھیک ہے یہ دلیل نہیں یہ تو ہے، میں لیکن ایک ٹرمینالوجی ہے جو ڈیوینٹ ٹیکسٹ اگر کو آپ ریفیوٹ کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. نہیں کوئی عجیب چیز اگر بات آپ ہے کہ ہم جو دلیل پیش کر رہے ہیں اس میں آپ کہہ رہے تم ظاہری لٹرلی معنی لے رہے ہو، آپ تو لفظ بھی نہیں دکھا رہے ہو. ہم تو لفظ دکھا کر کے ظاہری معنی مراد لے رہے ہیں. آپ جو دعویٰ کر رہے ہو آپ وہ لفظ بھی نہیں دکھا پا رہے ہو، آپ بغیر لفظ کے عقیدہ رکھ لے رہے ہو، اور ہم اپنا لفظ بھی دکھا رہے ہیں اس کا ظاہری معنی مراد لے رہے ہیں. آپ لفظ کے ساتھ ظاہری معنی مراد ظاہری لینے کیوں کی لے رہے ہیں اجازت نہیں دے مراد، رہے، یہی تو اور پرابلم ہے نا. آپ ایک ایسا لفظ استعمال کر رہے ہیں جو سرے سے آیا ہی نہیں ہے، نہ ظاہری نہ باطنی، کسی طرح سے وہ لفظ اللہ کے استعمال ہی نہیں ہوا ہے. آپ وہ لفظ اختیار کر رہے ہو، دلیل دے نہیں رہے ہو. تو تسلیم تو کر لو بھائی کہ یہ لا مکان لفظ قرآن حدیث میں صحابی قول میں نہیں آیا ہے، یہ تسلیم کر لو پہلے، پھر بات آگے بڑھاتے ہیں. آپ کے پاس نہیں ہے تو ایکسپٹ کر لو اور ہے تو پیش کر دو، بول دو کہ ہے نا. نہیں ہے، اب اگر کوئی معنی آپ ٹائم لے لے رہے لو ہو اگلی. امام ابو ارے حنیفہ بھائی نے کیا تلاش اتنا کر کے جانتا آؤ ہوں میں. اگلی اسٹریم میں. آپ دیکھو میں مناظرہ نہیں کر رہے ہیں، آپ اگلی اسٹریم میں آؤ کہ آپ بولو کہ میں لا مکہ ڈھونڈ کر کے لاؤں گا قرآن و حدیث میں صحابی کے قول سے اس ثابت میں کروں گا. ڈھونڈنے کی اگلی ضرورت بھی اسٹریم نہیں میں ہے آؤ. نا. بات یہ ہے کہ مطلب یہ تو آپ کو بیسکس کہاں ہے، سے میں یہی معلوم تھا؟ سمجھانا چاہ رہا ہوں. یہ تو بیسکس ہے یعنی کہ پلیٹ بیسک سے یہ پاک ہے ہے کہ نا. کہاں سے ملا؟ لا مکہ لفظ نہیں آیا ہے نا، آپ تسلیم کر رہے ہو نا کہ لا مکان لفظ نہیں آیا قرآن و حدیث آیا میں. نہیں ہے لیکن بیسکس ہے، یہ بیسکس ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، اس کی جیسی آیا کوئی شے نہیں نہیں ہے. مان لو نا. بیسک ہے جو اللہ تعالیٰ کو سرفراز بھائی، جاننے کا سورس کیا ہے، اللہ تعالیٰ کو جاننے کا سورس کیا ہے، اللہ تعالیٰ کو قرآن کیسے جانیں سنت. گے؟ قرآن و حدیث کی آیتوں سے ہی تو جانیں گے اللہ تعالیٰ کو نا میرے بھائی. تو جب قرآن و حدیث میں اللہ تعالیٰ کے لیے آئے کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر ہے تو بیسک وہی ہے، بیسک قرآن و حدیث ہے. اللہ تعالیٰ کو جاننے کا ذریعہ قرآن و حدیث ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون
وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اب مجھے ہاتھ اللہ والا تعالیٰ بتا کی دو. ذات ان صفتوں سے پاک ہے جو لوگ بیان کرتے ہیں, جو اپنی اب لاجک ہاتھ سے والا بیان بتائیے کرتے نا ہیں. آپ. سلام علی المرسلین, رسولوں پر سلامتی ہو. اللہ تعالیٰ کی ذات کہاں ہے, اللہ تعالیٰ کے صفات کیسے ہیں, یہ رسول بتائیں گے. بھائی رسول آپ اللہ سے جات جب کو سرفراز تسلیم بھائی، رسول اللہ نے جس جواب اگر کو آپ صحیح بنا قرار جات دیا, تسلیم کیے بولیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کہا گیا, اللہ کے رسول نے پوچھا آئین اللہ, اللہ کہاں ہے, تو کیا اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں سوال نہیں تھا؟ یہ نالج نہیں ہو سکتا, اس میں نالج ہائنس کے نہیں بارے ہو میں سکتا. سوال کیا گیا تھا. این اللہ کا اللہ کی مطلب ہوتا ہے اللہ کی ہائنس نہیں ہو نالج سکتی, کہاں ہے. اچھا, اسٹیٹس نہیں اللہ ہو تعالیٰ اللہ کی کی سکتا. نالج نالج, آسمان میں تو ہے. اللہ کے رسول نے یہ اللہ پوچھا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی نالج کہاں ہے. ایک منٹ نہیں اس سے نہیں مراد نالج ہو میں سکتا بتا ہے. رہا ہوں, آپ کے ایگزامپل کہنے دے کا رہا یہ ہوں. مطلب ہے, نہیں ابھی رکیے نا, آپ نے جو کہا ہے, آپ نے کہا این اللہ کا مطلب اللہ کے رسول نے پوچھا تھا اللہ تعالیٰ کی نالج کہاں ہے, اور اس جاریہ نے ہو جواب دیا سکتا اللہ بولا تعالیٰ ہے کی بھائی, نالج کیوں اوپر اس ہے. میں انٹرویو کرتے ہو, مس کوٹ کرتے ارے ہو سکتا آپ بولا کیا ہے. آپ اپنے مسلک کو بچانے کے لیے کیسی تعبیلیں کر رہے ہو میرے بھائی. آپ کہتے ہو این اللہ سے اس مراد یہ کا تھا کہ مطلب اللہ کے رسول نے, اسٹیٹس ہائنس ہے, اتنا جانتا ہوں میں. ایک منٹ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پوچھا تھا. دونوں باتوں کو دیکھ لیتے ہیں کہ کیا یہ دونوں احتمالات صحیح ہو سکتے کہ نہیں صحیح ہو سکتے. اب سامعین خود فیصلہ کریں. این اللہ, ہم کہتے ہیں کہ این اللہ سے پوچھا گیا تھا اللہ تعالیٰ کی ذات کہاں ہے, اور اس جاریہ نے, اس لونڈی نے جواب دیا اللہ تعالیٰ کی ذات آسمانوں کے اوپر ہے. ایک احتمال یہ جو کہ ظاہری لفظ سے یہی معنی سمجھ میں آتا ہے کہ ذات کے بارے میں پوچھا گیا اور ذات کے بارے میں جواب دیا گیا. آپ کہہ رہے ہیں نالج کے بارے میں پوچھا گیا. عین اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نالج ہو کہاں ہے. سکتا ہے بھائی بولا, آپ مس کوٹ کر رہے ہیں. پھر احتمال, اسی لیے تو بول رہا ہوں کہ احتمال. ارے بھائی آپ سمجھتے نہیں ہو, احتمال اس لیے لفظ میں نے استعمال کیا نا کہ آپ کہہ رہے ہو کہ اس کا احتمال ہے کہ عین اللہ سے مراد. پہلے آپ نے نالج بولا ہے, پہلے آپ نے نالج بولا ہے نکل گیا میرے منہ سے, عین اللہ, واپس لے رہا اچھا ہوں. ٹھیک ہے, یعنی غلط, وہ جواب غلط ہے, ٹھیک ہے. اسٹیٹس پوچھا تو پوچھا گیا عین اللہ سے مراد اللہ تعالیٰ کا اسٹیٹس کہاں ہے, یہ پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو اللہ تعالیٰ کا اسٹیٹس 7 آسمانوں کے اوپر ہے, یہ مراد ہے. 7 آسمانوں کے اوپر اللہ کا اسٹیٹس اللہ ہے. تعالیٰ سب سے بلند ہے, یہ مطلب لیا. اب جات کے اعتبار سے نہیں لیا. اب ایسے کوئی بول دے کہ میں اللہ تعالیٰ اپنی ساری کریشن سے بلند ہے, تو اس کا مطلب ہم یہ تھوڑی لیں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنی کریشن کے ایسنس, ذات کے مطلب عین اللہ اللہ سے, تعالیٰ کا ذات بیٹھا ہوا ہے. عین اللہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کہاں ہے. اس سے کیسے یہ بات آپ کے سمجھ میں آتی ہے کہ اس میں پہلی بات تو ذات کے بارے میں سوال نہیں کیا گیا. آپ کے پاس اس کی کیا دلیل ہے کہ ذات کے بارے میں سوال نہیں کیا گیا؟ اسی لیے ہمیں سلف کی انڈرسٹینڈنگ چاہیے. تو آپ چاروں اماموں میں سے یا 5 6 7 میں نے آپ کو بھائی سلف ہمارے لیے سلف سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں, اس کے بعد بھی ہیں. چاروں اماموں میں بھی آپ ثابت نہیں کر پائیں گے. اس میں کلیئر نہیں ہے بھائی, کس میں کلیئر مطلب کیا ہوتا ہے بھائی؟ اس سے زیادہ کلیئر اور کیا ہوگا زید بھائی؟ وہ آپ صحابہ والے, آپ لٹرل, عجیب بات ہے یار, جب میں صحابہ سے ثابت کر رہا ہوں, قرآن سے ثابت کر رہا ہوں, حدیث سے ثابت کر رہا ہوں, ہر جگہ کی لفظ آیا ہے, تو صحابہ نے تو کیا معنی مراد دیا؟ جمعہ کا دعویٰ جو ہے نا امام دارمی نے جو کیا ہے, چاروں امام بھی تو نہیں کہتے عقیدہ بھائی, چاروں امام سے بھی تو نہیں ثابت ہے. دیکھیے یہ بھی دیکھ لیں اب اجماع والی بات بھی دیکھ لیں آپ. قد اتفقت الکلمۃ من المسلمین ان اللہ فوق عرشہ فوق سماواتہ, اس پر مسلمانوں کا اتفاق ہے تمام. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ حضرت اسامہ بن سعید الدارمی. اب آپ کہہ رہے تھے نا کہ سلف, مجھے پتا نہیں, ایک دارمی ڈیوینٹ تھے. اب آپ لوگ کے امام ہوں گے, ایک ڈیوینٹ تھے, اتنا پتا ہے مجھے. جو ماسکیٹو اللہ کو بیٹھائے تھے نا, وہی ہے نا یہ؟ نہیں, یہ کوئی ماسکیٹو پہ اللہ کو بٹھائے تھے, نعوذ باللہ. یہ آپ کون سی باتیں کہہ رہے ہیں بھائی؟ یہ دارمی محدث ہیں, یہ جو دارمی ہے سنن دارمی جن کی حدیث کی کتاب ہے. اندر چینج آ سکتا ہے, موومنٹ آ سکتا ہے, یہ ڈیوینٹ دارمی کو تھوڑی مانیں گے. ارے یہ وہ محدث دارمی ہے بھائی, یہ محدث دارمی. آپ کو پتا نہیں ہے کہ صرف آپ ہی لوگ مانتے ہیں, اور یہ اپنا عقیدہ نہیں بیان کر رہے ہیں, یہ صرف آپ ابھی بلا وجہ بچنے کی کوشش کر رہے ہیں. قد اتفقت الکلمۃ من المسلمین. ہاں دارمی سلف ہے نہیں بھائی, وہ تو ڈیوینٹ تھے. ارے بھائی جب میں آپ کو صحابہ کا قول پیش کر رہا ہوں تو آپ تسلیم نہیں کر رہے ہو. آپ کو امام دارمی ہے, مسند دارمی, آتھینٹک مانتے ہو نا, جس کو یہ مسئلہ اتنا سارا ہے نا. امام مالک کا قول لے آئیے, امام مالک کا, امام احمد بن حنبل کا, امام شافعی کا, امام ابو حنیفہ کا, سب کا موجود ہے. سارے لوگوں کا قول موجود ہے. اللہ عرش پہ ہے, اللہ آسمانوں کے اوپر ہے, سب کا قول موجود ہے. میں نے بھی کل پیش کیا تھا, لیکن وہ موبائل میں نہیں ہے, لیپ ٹاپ میں نہیں ہے میرے, ہے نہیں, ورنہ میں پیش کر دیتا. ابھی کل ہی میں نے پیش کیا. سب کا موجود ہے. آپ ایک بھی نہیں مانو گے, آپ ایک بھی جو قرآن و سنت نہیں مانتا ہو, کیا مانے گا یار؟
قرآن کہ و عبداللہ سنت ابن آپ نہیں عباس مانتے، کا کیا قول مانیں گے؟ آپ کہتے ہیں یہ بیسک عقیدہ ہے. جو عقیدہ جتنا بیسک ہوتا ہے اس کی دلیلیں اتنی ہی زیادہ ہوتی ہیں. ارکان اسلام بیسک عقیدہ ہے، حضرت ارکان عبداللہ ایمان ابن بیسک عباس عقیدہ ہے، اس کی دلیل سب سے زیادہ. آپ کہتے ہو بیسک ہے اور پھر کہتے ہو کہ قرآن و سنت میں بھی نہیں ہے. بیسک بھی ہے اور دلیل بھی نہیں پیش کر رہے ہیں، اور ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں. صحابہ کا نہیں تو ائمہ کا نہیں، محدثین کا. ائمہ کا بھی موجود ہے، مان لیں گے آپ؟ مان لیں گے ائمہ وانزل کا مل جائے اللہ، تو؟ یہ دیکھیے حضرت عبداللہ ابن عباس کا قول ہے، وانزل اللہ براءتکی من فوق سبع سماوات اچھا ایک جاء بات به الروح بتائیے، الامین، کہ اللہ تعالیٰ نے، حضرت عبداللہ ابن عباس کہہ رہے ہیں حضرت عائشہ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی برات 7 آسمانوں کے اوپر سے نازل کی ہے، جس کو روح الامین لے کر کے آئے. حضرت عبداللہ ابن عباس کا بھی قول میں نے پیش کر دیا، اس سے پہلے حضرت زینب کا بھی قول پیش کر دیا. اصل میں یہ مسئلہ سب یہ ہے لوگ کہ اتنے اوپر سارے مطلب قول نہیں ہیں کہ لے رہے کون ہیں، کون سے قول. ہاں عمر اوپر رضی اللہ عنہ کا مطلب بھی یہ بتا ڈائریکشن نہیں دیجیے. لے رہے ہیں یہاں سے، مطلب وہ لوگ ڈائریکشن ڈائریکشن نہیں بھی لے دیکھ رہے ہیں. لیجیے، اشارہ کیا، اور کیا چاہیے آپ کو دیکھ آپ لیجیے. ڈائریکشن سے اور اس سے زیادہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اینا آتا ہی ڈائریکشن کے لیے. بھائی اینا پوچھا ہی جاتا ہے، اینا جب کہا جاتا ہے اینا کہاں، تو کہاں سے ڈائریکشن ہی مراد ہوتا ہے. یا تو آپ یہ بول دیں کہ رسول اللہ نے غلط سوال کیا تھا این اللہ پوچھ کر کے، جیسا کہ کہا ہے جن لوگوں نے جہد کا انکار کہا ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ این اللہ پوچھنا غلط ہے. آپ بھی بول دیں این اللہ پوچھنا غلط ہے، رسول اللہ نے غلط جواب دیا نا، سوال ہی غلط کیا تھا. اگر ڈائریکشن نہیں پوچھنا چاہیے تو این اللہ جواب ہی غلط ہے. اگر اللہ تعالیٰ کا کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، بلا جہت ہے اللہ تعالیٰ، تو یہ کہہ دیجئے نا کہ این اللہ جواب سوال جو کیا تھا رسول اللہ نے وہ غلط سوال کیا تھا. باللہ. اب آپ لوگ زبردستی مطلب چلو میرے خیال سے آج کے لیے کئی چیزیں آپ بھائی ڈائریکٹ یہ کریے سامعین دیکھ رہے کہ کون زبردستی کر رہا ہے، یہ سب سمجھ میں آ رہا ہے. اینا مطلب کہاں ہوتا ہے، کہاں ڈائریکشن کے لیے آتا ہے. اینا پوچھ کر کے کبھی بھی کسی کا اسٹیٹس نہیں پوچھا جاتا ہے، اینا کہہ کر کے ذات ہی مراد دی جاتی ہے. جب بھی این اللہ کہا جائے گا اللہ کہاں ہے، جب آج بھی آپ کسی سے کہیں گے این اللہ کہاں ہے، تو این اللہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہاں ہے، اس کی جہت اور اس کا ڈائریکشن ہی پوچھا جا رہا اچھا ہوتا ہے. قرآن میں آیا ہے کہ میں تمہارے جانوں کے سب سے قریب رہتا ہوں، مطلب اللہ تعالیٰ ہمارے سب سے قریب رہتا ہے، تو وہاں پر آپ جات کیوں نہیں لیتے وہاں پر؟ تب ہم شروع پہلے سے آپ یہ میں بتائیے، میں نے اس کا جواب تو اس کا جواب کل ہی ہم بہت تفصیل سے اس کا جواب تو ہم کل ہی بہت تفصیل سے دے چکے ہیں. یہ آپ ہمارے سوال کا جواب اب تک نہیں دیے. اب ہم کیونکہ خاتمے کی طرف بڑھ رہے ہیں، بہت ٹائم آپ بتائیے کو نا دیا. پہلے آپ یہ یہاں پر آپ نالج اور ادر نہیں، ایٹریبیوٹس اس کا کیوں جواب کر ہمیں دیتے بھی 10 بار دے چکے ہیں، کل بھی اس کا جواب دے چکے ہیں. ہم کل ہی اس کا جواب، کل والی اسٹریم جا کر کے دیکھ لیں، کل ہی ہم اس کا جواب دے چکے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تو، ہم نے تو اتنی ساری حدیثیں پیش کر دی، سلف کا قول بھی پیش کر دیا، قرآن کی آیتیں بھی پیش کر دی. آپ لا مقام پر نہ قرآن کی ایک آیت پیش کر پائے، نہ اللہ کے نبی کی حدیث پیش کر پائے، نہ اپنے صحابہ میں سے کسی کا قول پیش کیا. تو آپ کب پیش کریں گے بھائی؟ سب ہم ہی پیش کریں؟ آپ پہلے یہ بتائیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے نہیں، سب ہم سے کیوں پہلے قریب بتائیں رہتا بھائی؟ ہے، بار تو بار یہاں آپ ہی پر کرو کہ جات نہیں کیوں بتائیں گے، مانتے؟ گفتگو ہو رہی ہے نا، سب ہم ہی بتائیں، آپ کچھ نہیں بتاؤ گے. یہ کون سی گفتگو ہے بھائی؟ ہم نے لامکہ ایک اپنے عقیدے ٹیکنیکل کو، ٹرم ہے بھائی. ہم نے اپنا عقیدہ، ہم نے جو عقیدہ کہا کہ اللہ تعالیٰ 7 آسمانوں کے اوپر ہے، ہم نے اس کے لیے قرآن کی آیتیں پیش کر دی، حدیثیں پیش کر دی، سلف کا قول بھی پیش کر دیا. آپ کیا اگر آپ پیش اتنا کریں گے؟ آپ کہتے ہیں نے اب نا، تک کیا اس اگر پوری آپ بحث اتنا میں آپ کہتے نے ہیں، کیا پیش کیا؟ اس سنیں، پوری بحث میں لا مکان کی دلیل میں آپ نے کیا دیا؟ اب نہ سنیے نا، قرآن کی کوئی اگر آپ آیت اتنا دی، کہتے ہیں نہ کہ ابھی اللہ یہ از above کنفیوز the کر، moon، میں اس کو کنکلوڈ کر رہا ہوں اس کو. آپ سنیں خالی بس اتنا، یہ ایک اختتامی بیانیہ ہے، اختتامی نوٹ ہے. قریب والے موضوع پہ اگلی اسٹے میں آپ سے بات ہوگی کہ قریب کیوں اگر آیا ہے آپ آیت کے اندر. اگر آپ بول رہے ہیں کہ اللہ آپ از نے، above the throne، میں بس اس گفتگو کے اختتام میں میں بس اتنا بتانا چاہ رہا ہوں کہ یا اگر میں غلط بول رہا ہوں تو آپ منع کر دیجیے گا. یہاں پر ہم میری جملے پر اگر آپ نے تصدیق کر لی یا تعویل کر لی، بات ختم ہو جائے گی. آپ نے اللہ تعالیٰ لا مکان ہے، اس پر نہ قرآن کی کوئی آیت پیش کی ہے، نہ اللہ کے نبی کی کوئی حدیث پیش کی ہے، نہ صحابی کا کوئی قول پیش کیا ہے. اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر ہے، 7 آسمانوں کے اوپر ہے. ہم نے اس پر قرآن کی آیت بھی پیش کر دی، حدیث بھی پیش کر دی، اور اوپر کا اللہ کے نبی آپ صلی اللہ ایسا علیہ وسلم کے بولیے صحابہ کہ کے اللہ اقوال بھی پیش تعالیٰ کر دیے. ایبب ہے، تھرون کے اپنے ایبب ہے، ہیونس کے ایبب ہے، لیکن اس کا لٹرل میننگ نہیں لینا ہے. اگر آپ اس کا لٹرل میننگ لیں گے تو ہم اس سے اچھا کوئی اختلاف چیز کریں گے. جواب آپ نے لا مکان، ارے ہم تو کم سے کم میننگ لے رہے ہیں، ہم تو لفظ پیش کر رہے ہیں. آپ نے تو لفظ ہی نہیں سرے سے پیش کیا. میننگ کی بات تو بعد میں آئے گی، پہلے آپ لفظ تو پیش کرو. لا مکان کہاں پر آیا آپ ہے؟ کا لٹرل ہم میننگ نے لینا، اپنا عقیدہ بتا ایجادات دیا، کرنا کریں. ہم نے ہمارا جو عقیدہ ہے وہ لفظ تو بتا دیا. آپ کا جو عقیدہ ہے وہ لفظ تو بتاؤ آپ کہاں پر ہے. میننگ کیا لیں گے نہیں لیں گے وہ تو بات کی بحث ہے. ہم نے کم سے کم لفظ تو بتایا. جو لفظ ہم اپنی زبان سے عین اللہ کے جواب میں بولتے ہیں وہ الفاظ ہم نے ثابت کر دیے. آپ جو الفاظ بولتے ہو وہ لفظ تو ثابت کرو. میننگ کیا لیں گے کیا نہیں لیں گے یہ بات کی بحث ہے. آپ بولتے ہو لا مکان ہے تو لا مکان کا لفظ تو ثابت کرو پہلے، کہاں پر ہے قرآن و حدیث میں ٹھیک ہے ہے ثابت کیا آپ نے اب تک؟
मेरा ख्याल है कि काफी बातें आ चुकी हैं, और अभी इतने डिस्कशन में अगर कुछ बात होती, दलील उनके पास होती तो पेश कर देते थे, अभी तक नहीं आई। तो ऐसा करिए, प्रिपेयर करिए, स्टडी करिए, और अगर आपको ऐसा प्रिपेयर नहीं करते करते बिल्कुल समझ में आए बिल्कुल, कि आपके पास कोई दलील ये नहीं कोई है, मतलब तो रुको रुको एक मिनट आगे, क्योंकि डिस्कशन लंबा हो गया, अभी वक्त हमारे नेक्स्ट बढ़ना है, इसलिए मैं पॉज कर रहा हूँ इस डिस्कशन को। आप स्टडी करके आओ इंशाल्लाह, और स्टडी करते करते आपको लगे कि हाँ दलील मेरे पास तो कोई भी नहीं, ये लोगों के पास दलील है, क्योंकि बगैर दलील आप कोई भी चीज कैसे अज्यूम कर सकते हैं। कल कोई आके बोलेगा नमाज का मतलब नमाज नहीं होता है, लिटरल मीनिंग नहीं लेना है, कोई प्रूफ तो चाहिए ना, कोई चीज कहने के लिए बगैर प्रूफ लिटरल के। मीनिंग क्यों नहीं लेना है? लिटरल मीनिंग इसलिए नहीं लेना है कि क्रिएशन से, चलिए अभी नया डिस्कशन करके एक लिटरल सेगमेंट मेरे मीनिंग साथ इसलिए नहीं start लेना है करते हैं। क्योंकि आप क्रिएशन को, क्रिएटर को क्रिएशन बना के अंदर भेज रहे हैं। नहीं, आप क्रिएशन की इबादत कर रहे हैं, वर्शिप द क्रिएटर हु सेपरेट, ही सेपरेट फ्रॉम द क्रिएशन, यानी क्रिएटर अलग है, क्रिएशन अलग है। आप क्या कर रहे हैं ना, देखो मैं आपको तो एक बात आप बोलता हूँ, क्रिएटर को क्रिएशन में क्यों ला रहे हैं? नहीं क्रिएटर को क्रिएशन में नहीं ला रहे हैं। आप क्रिएटर को अगर कहें ना हर जगह, तो क्रिएटर को क्रिएशन में ला रहे हैं। हम कह रहे हैं कि वो तो क्रिएटर throne अलग है, creator वो creation अर्श के नहीं है, ऊपर है। एक्चुअली throne क्या है ना, creation कोई नहीं है। बहुत बेसिक सी मिसअंडरस्टैंडिंग है आपकी मेरे भाई, जो आप जो बात बोल रहे हो ना, बहुत ही सिंपल सी अंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग, थोड़ा सा गौर करो, यू विल गेट इट इंशाल्लाह। तो वर्शिप द क्रिएटर नॉट द क्रिएशन, सिंपल। और लास्ट चीज मैं बता दूं, ये जो आप लोग बोलते हैं नहीं कि आप अल्लाह कुछ मत ताला, बताइए, आपको जो बताना अभी रहेगा लाइन अगली में स्ट्रीम में मुझे आके जवाब बताइए। क्या होगा, एक लाइन, अभी एक फिर लाइन, बात आपको नहीं, आपको लाइन एक भी भाई, लाइन नहीं, सुन, बस आप एक लाइन में, अगर आपके पास कोई कुरान की आयत है, हदीस है, एक लाइन उस पेश करने की इजाजत है जिसमें ला मका लिखा हो। नहीं बाकी आपने आपको कुछ इल्जाम कहना लगाया है था, आप उसका अगली जवाब दे स्ट्रीम दूं? में आइए। नहीं इल्जाम अभी जो आपने वो लगाया जवाब है, देंगे हम अगली स्ट्रीम में। भाई इस टाइम, इस आपके लिए जितना टाइम रिजर्व आपने था एक इल्जाम आपको लगाया तो टाइम उसका दिया भी गया। जवाब दे दूं ना, बस एक आपने लाइन में। कुरान और हदीस से कोई जवाब नहीं दिया कि अल्लाह ताला ला मका है। हमने आपसे मांगा, आप जवाब नहीं दे सके। तो अब इसके आपने अलावा इल्जाम जो आपके लगाया तो जवाब एतराजात तो हैं सुनना पड़ेगा ना अगली भाई। स्ट्रीम आई में आप अंडरस्टैंड। तशरीफ लाएं, फिर आपसे सवाल करेंगे। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चलो जज़ाकल्लाह खैरा, आप स्टडी मैंने करके जो आइए। बात चलो कही और थी ना, देखें आप, हुआ ये ना, मैंने कहा था ना कि इनका सबसे बड़ा मसला यही है कि जब अल्लाह ताला की जात के बारे में सवाल होता है, अल्लाह ताला की सिफात के बारे में सवाल होता है, ये प्राइमरी सोर्स कुरान और सुन्नत को नहीं बनाते। कुरान और सुन्नत को अगर ये अपने लिए दलील बनाने लगे, अल्लाह के बारे में कोई सवाल हो, जवाब तलाश करने के लिए कुरान और हदीस उठाएं, तब ये मसले में कोई उलझाव है ही नहीं। पर इनका मसला आप खुद देख रहे हैं कि कितनी वाज़ेह कुरान की आयतें, अल्लाह के नबी की हदीसें, सहाबा का कौल पेश किया जा रहा है। क्यों नहीं तस्लीम कर रहे हैं? क्योंकि इनका इल्म कलाम इस टकरा रहा है इससे। तो अब खुल करके जब नहीं बोल पा रहे हैं कि हम कुरान और हदीस को रिजेक्ट कर देंगे, तो बोलते हैं आप लिटरल मीनिंग ले रहे हैं। भाई किसी भी इबारत का जो जाहिरी माना होता है वही मुराद लिया जाता है। अगर आप ये कह रहे हैं जाहिरी माना मुराद नहीं लेना है, तो क्यों नहीं लेना है उसकी दलील आपको देनी पड़ेगी। वरना तो हर लफ्ज का, वरना तो कल को कोई आएगा कह देगा सलात का मतलब सिर्फ दुआ करना है, तो बस ऐसे ही नमाज पढ़, ऐसे ही दुआ कर लो, बस हो जाएगा तुम्हारा। ज़कात का मतलब तज़किये नफ्स है, तो अपनी नफ्स को पाक कर लो तो तुम्हारी ज़कात अता हो गई। भाई हर लफ्ज का जो जाहिरी माना होता है वही जाहिरी माना मुराद लिया जाता है, और जाहिरी माना मुराद लेने में कोई हर्ज की बात भी नहीं है, क्योंकि उससे कोई अल्लाह ताला की शान में कभी भी नहीं आ रही है। तो ये जो बार बार ये कह रहे हैं ना कि आप लिटरल मीनिंग ले रहे हैं, लिटरल मीनिंग ले रहे हैं, ये असल में कुरान और सुन्नत को इनकार करने का एक तरीका है। कि ऐसे डायरेक्ट तो नहीं बोलेंगे मैं रसूलुल्लाह की बात नहीं मानता हूं, तो क्या बोलते हैं लिटरल मीनिंग ले रहे हैं। भाई यानी आप कुरान, लिटरल मीनिंग मतलब आप जाहिरी माना का इनकार कर रहे हैं। तो जब आप माना ही का इनकार कर देंगे, तो फिर आपको तावील में खुली इजाजत मिल जाएगी, आप जो चाहे तावील करें। तो ये असल में जो लिटरल मीनिंग कह करके कुरान और हदीस का इनकार किया जा रहा है, यही असल में इनकार है। कि भाई आप ये मत बोलो कि मैं अल्लाह की बात या रसूलुल्लाह की बात नहीं मानूंगा, बस आप उसके माना का इनकार कर दो। फिर माना का इनकार करने के बाद जो माना उसको पहनाना चाहो पहनाओ। तो ऐसे मानने से, ऐसा मानना असल में ना मानना ही है। इसलिए हम इनको मुनकिर सिफात कहते हैं कि ये सिफात अल्लाह ताला की सिफात के मुनकिर हैं। ये लफ्ज का इनकार तो नहीं करेंगे, फिर जब आपने माना का इनकार कर दिया तो लफ्ज का इस बात करके कोई फायदा ही नहीं है। जब अल्लाह ताला कह रहा है अल्लाह ताला 7 आसमानों के ऊपर है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं अल्लाह ताला आसमानों के ऊपर है, अल्लाह ताला बता रहा है कि वो आसमानों के ऊपर है, तो आप उस लफ्ज को मान करके अगर आपने माना का इनकार कर दिया, तो लफ्ज को मान करके क्या फायदा अगर आपने माना ही का इनकार कर दिया है। तो जो बात मैंने कही थी ना कि ये लोग कुरान और हदीस जब अपने इनके अकीदे से, इनके तकलीदी अकीदे से, इनके इल्म कलाम से टकराता है, तो ये उसका इनकार कर देते हैं। लफ्ज का इनकार नहीं करते, माना का इनकार कर देते हैं। लेकिन अगर माना का इनकार कर दिया तो लफ्ज का इस बात करके कोई फायदा होने वाला है नहीं। मैंने एक बात कही थी, अल्लाह का फजल ऐसा हुआ कि इन साहब ने फौरन उसके बाद आकर के जो मैंने दावा किया था उसकी दलील भी फराहम कर दी। बारकल्लाहु फीकुम। बिल्कुल ही सही और सही तरीके पे पकड़ा शेख सरफराज फैजी ने कि तुम जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हो ला मका,
الا مکان لفظ قرآن سے ثابت کر دو یا حدیث سے، کسی صحابی کی قول سے۔ تم اپنی عقل سے ایک لفظ بنا کے اللہ کے بارے میں عقیدہ گھڑ سکتے ہو اپنی عقل سے، لیکن کوئی سلفی جو ہے وہ اہل حدیث قرآن حدیث سے کوئی اللہ کی صفات ثابت ہو تو وہ صفات کے بارے میں نہیں کہہ سکتا۔ تم اپنی عقل سے کچھ بھی بنا سکتے ہو، اللہ لا مکان، بلا جہت، بلا جسم، سب یہ سب کے اپنی عقل سے بنایا گیا ہوا نا۔ اللہ کے بارے میں اللہ کو اپنی عقل سے جانا گیا، اور اللہ کی صفات اپنی عقل سے بنائی گئی۔ مطلب جو اصل سورس تھا قرآن حدیث اللہ کی صفات کے بارے میں، اس کو چھوڑ کر، اس کے جو معنی تھے اس کو چھوڑ کر اپنی عقل کو سورس بنایا گیا۔